بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعد الله المؤمنين والمؤمنات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات أدنى ورزوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم قال الله تعالى في قرآن المجيد والفرقان الحميد يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون وقال عز وجل في قرآن المجيد رضي الله عنهم ورضوا عن ذلك لمن خشي ربه صدق الله العلي العظيم قال النبي صلى الله عليه وسلم إن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحب سنتي فقد أحبني من أحبني كان معي في الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير Rabbi zidni ilma subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim Muazzaz wa muhtaram biradran islam pardanashin khawateen main aap tamam logon ka islamic tareeqe se istiqbal karta hu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allah subhanahu wa taala ki salamati rehmat wa barkat aap tamam logon pe ho tamam hamd o sana ka mustahiq Allah akela hai jisne aasmanon aur zameenon ko paida kiya اللہ وہ ذات ہے ہر انسان کو اس کے روزی رزق کے معاملے سدھارتا ہے ہر انسان کو موت بھی اللہ ہی دیتا ہے اور حشر کے میدان میں حساب کتاب کے لیے ہم سب کو اٹھا کھڑا کرتا ہے اور وہ بھی اللہ ہے بے شمار درود و سلام ہو خاتم النبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر آج کا جو عنوان اعلان کیا گیا تھا وہ سات خوش نصیب جن کو عرش الہی کا سایہ ملنے والا ہے اصل میں یہ اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے حدیث کا عنوان ہے یہ جیسے سات خوش نصیب لوگ ہوتے ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سایہ میں لے لیتا ہے یہاں پہ سات لوگ کہنے سے بھی اچھا یہی ہوتا ہے سات طرح کے لوگ جو اللہ کے عرش کے سایہ میں اپنا جگہ لینے والے ہیں یہ کب ہوتا جب اللہ سبحانہ وتعالی پوری کائنات کو جتنا بھی اللہ نے پیدا کیا ہے پھر سب کو فنا کرتا پھر اللہ پھر سب کو پیدا کرتا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ انبیاء سورہ نمبر 21 کی آیت نمبر 104 میں یوم نتوی السماء کطی السجل للکتب کما بدعنا اول خلق نعید وعاد الینا انا کنا فاعلین اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں ہم اس آسمان کو ایک ویسٹ پیپر کے مانند لپیٹ لیں گے پھر اس کو نستنابود کر دیں گے پھر اس کو پیدا کریں گے جس طرح سے ہم نے اس کو پہلے پیدا کیا اور اللہ سب چیز کے اوپر قادر ہے اللہ تعالیٰ اس آسمان اور زمین جتنے بھی چیز ہم دیکھ رہے ہیں سب کو فنا کرنے والا ہے پھر یوم جزا کے دن یوم جزا کے دن اللہ سبحانہ وتعالیٰ حشر کے میدان میں تمام انسان اور جنات کو جمع کریں گے پھر اللہ نے جن جن نعمتیں اس دنیا میں ہمیں میسر کی ہے سب کے اوپر حساب لیں گے یہی وہ دن ہے یوم جزا اور اس دن ہر انسان اپنے فکر میں لگا ہوا ہوں گا یہاں تک کہ انبیاء کی بھی فکر لگی ہوئی ہوں گی کہ ہائے ہائے میرے ساتھ اللہ کیا فیصلہ کرنے والا ہے یہ فکر انبیاء بھی لے بیٹھیں گے تو انبیاء کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ ایسے چند سات طریقے کے لوگوں کو بشارت سناتا ہے کہ یہ لوگ کے دلوں میں نہ خوف ہوں گا نہ یہ کوئی ہیبت مند ہوں گے نہ ان کے دلوں میں کوئی خوف ہوں گا نہ ڈر ہوں گا نہ یہ ہیبت کھائیں گے یہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ خود فرماتا ہے کیونکہ جو عنوان آج میں آپ کے سامنے بولنے والا ہوں صحیح البخاری جلد نمبر 2 حدیث نمبر 1423 کی حدیث ہے 1423 کے
اس کے اندر اللہ کے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یوم جزا کے دن اللہ سبحانہ وتعالی سات طریقے کے لوگوں کو اپنے عرش کے سائے میں لے لیں گے. پہلا وہ شخص کون سا ہے؟ وہ عدل و انصاف کرنے والا. انصاف کسے کہتے ہیں؟ کہ اگرچہ دو معاملے اس کے سامنے پیش کیے گئے دونوں لوگوں کے تعلق سے، لیکن وہ ہمیشہ حق بات کرتا ہے اور حق بات کے طرف اس کا فیصلہ سناتا ہے، تو جو ہے ایسا امام یا ایسا امیر یا ایسا وقت کا حاکم یا امیر المومنین جون سا بھی ہو، جو حکم اس کے ہاتھ میں دینے والا ہے، اللہ تعالیٰ دے رکھا ہے وہ طاقت، وہ اپنے طاقت کے بنا پر لوگوں کے سامنے صحیح صحیح انصاف والے فیصلے کرتا ہے، وہ شخص سب سے پہلا اللہ کے عرش میں آئیں گا. لیکن یہ بات یاد رکھیے گا کہ اللہ کی رحمت کے سائے میں صرف وہی لوگ ہوں گے جو توحید پرست ہو. سب سے پہلے ان سات لوگوں کے بارے میں بولنے سے پہلے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ اللہ صرف انہی لوگوں کو بخشے گا جو لوگ دنیا میں اللہ اکیلے کی عبادت کرے ہو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقے میں اپنا زندگی گزارے ہو. صرف یہ شرط بتایا جاتا ہے، اس کے اوپر چاہے وہ گنہگار ہو، چاہے وہ کتنا بھی اللہ والا کیوں نہ ہو، چاہے وہ اللہ بلا کوئی بھی ہو، لیکن اس کے اوپر مغفرت صرف اسی وقت ہوں گی جبکہ وہ ایمان والا ہوتا ہے. پھر یہ اعمال، یہ جو سات طریقے کے سات صفات اس کے اندر پائے جاتے ہیں، وہی شخص جو ہے اللہ کے عرش کے سائے میں رہتے ہیں. تو یہ عرش ہوں گا، اور عرش کے نیچے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ایک مرغا ہوں گا. سلسلہ احادیث الصحیح جلد نمبر 6 حدیث نمبر 3812 میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں عرش کے نیچے ایک مرغا ہوگا جس کے پیر زمین کے اندر دھسے ہوئے ہوں گے اور اس کا گردن اللہ کے عرش کے نیچے لپیٹے ہوا ہوں گا. وہ کون سے صفات ہوں گے، وہ کیا ہوں گا، اللہ ہی بہتر جانتا ہے. اصل میں اتنا بڑا مرغا جس کے پیر، جس کے پاؤں جو ہوتے ہیں زمین کے اندر دھسے ہوئے ہوتے ہیں، اور اس کا گلہ جو ہوتا ہے، مرغے کا جو گلہ ہوتا ہے وہ عرش کے نیچے موڑے ہوئے ہوتا ہے، اور وہ یہ آواز دیتے رہتا ہے یا اللہ یا ربی تو بڑا عظمت والا ہے. سبحان اللہ، کتنی پیاری حدیث دیکھیے. یہاں پہ مرغا کا ذکر اس لیے ہوتا ہے صبح میں اور رات کے تیسرے حصے میں ہم جب دیکھتے ہیں، صبح صادق پہ اور اس سے پہلے تیسرے حصے میں جب ہم دیکھتے ہیں تو ہم مرغے کی آواز کو سنتے ہیں. کیا مراد اس سے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے مرغے کے آواز کے تعلق سے بھی کچھ ایسی بات بتاتے ہیں. کیا بتاتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب مرغا آواز دیتا ہے تو آپ دعا مانگو، اللہم انی اسألک من فضلک. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب مرغا آواز دیتا ہے تو آپ دعا مانگو، اللہم انی اسألک من فضلک، کہ اے اللہ میں تیری فضل کی سوال کرتا ہوں بول کے، تیری فضیلت کا سوال کرتا ہوں بول کے تم لوگ دعا مانگو بول کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں سکھائے. یعنی مرغے کی آواز اللہ سے، اللہ کی رحمت سے جڑی ہوئی ہوتی ہے. کیسے یہ؟ اللہ کی رحمت سے جڑی ہوئی اس لیے ہوتی ہے کہ وہ فرشتے کو دیکھتا ہے صبح سویرے میں، وہ فرشتے کو دیکھتا ہے تو جو ہے رحمت کا سوال کرو، گویا کہ اللہ تعالیٰ اپنے رحمت کے فرشتوں کو آپ لوگوں کے گھروں پہ بھیجتا ہے. یہ بات یہاں پہ طے ہوتی ہے، اسی لیے مرغا کا ذکر بھی جو ہے عرش کے نیچے کیا گیا ہے. اور اسی کے ساتھ ساتھ عرش کے نیچے گھونسلے رہتے ہیں، گھونسلے جس کے اندر ارواح رہتے ہیں، روح رہتے ہیں. کس کے؟ ہم سب کے نہیں ہے، ہر جو انسان مرتا ہے اس کے نہیں، لیکن خاص اللہ کے بندوں کے ارواح. جیسے کہ اس سے پہلے علم ہوتا ہے جب آپ پڑھیں گے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 کی آیت نمبر 154 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَحَسَبَنَّ الَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، جو لوگ اللہ کے راہ میں مر گئے اللہ کے راہ میں اپنے سر کٹائے ان کو شہید مت کہو، کیونکہ یہ لوگ اللہ کے نزدیک زندہ ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سنن ابی داؤد کی حدیث نمبر 2520 میں کہ یہ پرندے، مطلب روح نکل کے پرندے میں داخل کریں گا، یہ پرندہ یعنی یہ شہید اللہ کے راہ میں شہید ہو گیا سو شخص جنت کے میوے چڑھتے کھاتے رہتا، پھر آ کے اللہ کے عرش کے نیچے جو گھونسلے لگائے ہوئے رہتے اس کے اندر رہتے رہتا، یہ اس کا روز کا حساب کتاب ہوں گا.
یہ روز کا زندگی ہے اس کا جب تک کہ اللہ قیامت کو قائم نہ کرے اسی طرح سے جو ہے اس کی زندگی برزخ کی زندگی میں گزرتے ہوئے رہتے تو یہ بات عرش کے تعلق سے جڑی ہوئی ہے میں آپ کو عرش کے بارے میں اتنے تفصیلات اس لیے بتا رہا ہوں کیونکہ اللہ کے عرش ہی رحمت کا سایہ ہے اللہ کے عرش کا سایہ مل گیا گویا کہ ہم لوگ خوش ہو گئے ہم لوگ کامیاب ہو گئے ذالک ہو الفوز العظیم اللہ فرماتا ہے سب سے بڑی کامیابی سب سے بڑی وہ اللہ کے عرش کے سائے میں یا اللہ کی رضا کو حاصل کرنا ہے اب آئیے وہ سات لوگوں کے تعلق سے تفصیلات میں بولتا چلوں گا سب سے پہلے جب آپ دیکھیں گے ایسا انصاف کرنے والا شخص جو دنیا کے معاملے اس کے سامنے لگائے جاتے ہیں تو وہ صرف انصاف کرتا ہے صرف اور صرف انصاف کرتا ہے کسی کے بات کے اوپر اپنے بات کو بدلتا نہیں جو معاملہ اس کے سامنے پیش کیا جاتا ہے انصاف کے ساتھ پیش آتا ہے تو وہ شخص اللہ کے عرش کے سائے میں رہے گا انشاءاللہ تعالی اور ایسا حاکم اور بادشاہ چاہے وہ گاؤں کا پریسیڈنٹ سے لے کر ہمارے علاقے کا ہمارے کنسٹیٹوینسی کا ایم ایل اے کیوں نہ ہو یا دنیا کا کوئی بھی عہدے دار کیوں نہ ہو اگرچہ اس کے پاس کوئی فیصلہ لایا جاتا ہے چاہے وہ مسلمان کا فیصلہ چاہے وہ غیر مسلمان کا فیصلہ اس کے سامنے جب فیصلہ لایا جاتا ہے تو وہ شخص اگرچہ کسی ایمان کی بنیاد پر نہیں بلکہ کسی قوم کے بنیاد پر نہیں نہ ہی کسی مذہب کے بنیاد پر نہ ہی اپنے رشتہ داری کے بنیاد پر صرف بنیاد ہوتا ہے عدل اور انصاف کے بنیاد پر انصاف کے ساتھ فیصلے کرتا ہے تو ایسا شخص اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گا قرآن میں جب آپ پڑھیں گے اور یہ آیت ہم ہر جمعے میں خطبہ ثانی میں پڑھتے رہتے ہیں سورہ النحل سورہ نمبر 16 کی آیت نمبر 90 جو ہم خطبے کے دوسرے خطبے میں جو حصہ بنا کے پڑھتے ہیں ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر اس کے اندر جو پہلا لفظ استعمال کیا گیا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان اللہ یامر بالعدل والاحسان اللہ حکم فرماتا ہے آپ لوگوں کو کہ آپ لوگ عدل و انصاف کرو اللہ حکم کرتا ہے کہ آپ لوگ انصاف کرو اللہ حکم فرماتا ہے یہ ہمارے لوگوں کے تعلق سے جب فیصلہ کرنے آتے ہیں تو ہم اپنے بنا پر اس کا فیصلہ کرتے ہیں یہ ہرگز ایسا نہیں کرنا چاہیے اسلام اس سے منع کرتا ہے چاہے وہ میرا بھائی یا بیٹا یا باپ ہی کیوں نہ ہو اگرچہ اس کے پاس نیکی کا یا اچھائی کے تعلق سے کچھ فیصلے کا حکم کیا جاتا ہے تو اس کو صرف اور صرف حق بات کہنا چاہیے یہ اللہ پسند کرتا ہے گویا کہ وہ اس کے بھائی کے خلاف پہ کیوں نہ جائے وہ فیصلہ اس شخص کا اس کے باپ اور اس کے پڑوسی کے خلاف میں کیوں نہ جائے لیکن اسے عدل و انصاف کرنا چاہے چاہے تو وہ غیر مسلمان کے لیے بھی کوئی نہیں اگرچہ انصاف کرنا ہے تو وہ مسلمان غیر مسلمان دونوں الگ الگ نہیں انصاف کی بنیاد پر اسلام اس بات کو پسند کرتا ہے پھر ایسا حاکم ایسا امیر ایسا امام کو اللہ تعالیٰ جو ہے اپنے عرش کے سائے میں آئندہ سے ہمیں غور کریں گے کہ ہمارے سامنے کوئی فیصلہ لیا جاتا تو جو ہے ہم اسے حق کے بنیاد پر انشاءاللہ اس فیصلہ کو ہم دیا کریں گے اب فیصلہ سب کو نہیں کیا جاتا وہ حاکم ہوتا ہے یا امیر ہوتا ہے یا امام ہوتا ہے ایسے لوگوں کے سامنے بات لگایا جاتا تو وہ اپنے منمانی کے ساتھ اس کا فیصلہ نہیں کرتا بلکہ قرآن اور حدیث کے روشنی میں کچھ فیصلہ نکالتا ہے یا دنیا کے لوگوں کے درمیان میں جو عدل ہوتا ہے اسی کی بنیا پر وہ فیصلہ کرتا ہے حق بات کے اوپر چاہے وہ غیر مسلمان ہو یا مسلمان ہو یہ ایسا شخص اللہ کے عرش کے سائے میں ہوں گا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگرچہ اس کا فیصلہ دیکھیں ایک حاکم ایک فیصلہ دیتا ہے بعد میں پتا چلا کہ اس کا فیصلہ غلط تھا لیکن جب وہ فیصلہ دیتا ہے تو وہ جو پروفس ہوتے ہیں جو ساکشم ہوتے ہیں اس کے بنا پر وہ فیصلہ کرتا لیکن بعد میں پتا چلتا کہ وہ فیصلہ غلط تھا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جب اس کے علم میں صحیح اور غلط پتا چل گیا جو پروف آ گئے جو شواہد کے بنا پر اس نے ایک فیصلہ کیا تو اس کے لیے ایک ثواب ہے اس کے لیے ایک ثواب ہے اگرچہ بعد میں پتا چلا کہ وہ سچ مچ صحیح فیصلہ تھا تو اس کے لیے دو ثواب ہیں کیا مطلب یہ میرے پاس کوئی شخص آئے بھائی ہمارے دونوں کے درمیان میں کچھ عدل انصاف کرو بول کے میں دونوں کے بات سن کو تیرے طرف چاہک دستا ہے نا رے بات ہے چل
تیرے طرف دے رہا ہوں بلکہ دیتے بعد میں وہ بات سچ مچ میں حق ہے سمجھو انشاءاللہ اللہ تعالی ہمیں دو ثواب دیں گے اگرچہ وہ غلط ثابت ہو گیا ارے میں کیا غلطی کر دی ہوں اس کے باتوں میں آ جا کے میں جو ہے فیصلہ اس کے طرف سنا دیوں بول کے بعد میں مات ہوا لیکن پہلے میں غلطی کرنا اس کی نیت نہیں تھی نیت کیا تھی اللہ کو راضی کرنے کے لیے یہ فیصلہ کرتا ہے بعد میں اگرچہ وہ غلط ثابت بھی ہوتا ہے تو بھی کوئی حرج نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کو ایک ثواب دیا جائے مطلب یہ کہ حاکم کو صرف حق کے اوپر اس کے سامنے جو پروفس لایا جاتے ہیں اس کے اوپر فیصلہ سنانا ہے بعد میں وہ چاہے وہ صحیح ہو یا غلط ہو وہ اللہ دیکھیں گا لیکن جب یہ فیصلہ سنانے کے لیے جاتا ہمارا اپنا پن نہیں دیکھتا ہمارا خاندان والا بول کے نہیں دیکھتا ہمارے گاؤں والا بول کے نہیں دیکھتا حق کے اوپر فیصلہ سناتا یہ میں آپ لوگوں کو اس لیے اتنا تفصیلات دے رہا ہوں دنیا میں ہم کئی سارے لوگوں کے درمیان میں فیصلے کرتے رہتے ہیں مسجد کے بڑے ہوتے گاؤں کے بڑے ہوتے ممبر ہوتے ایک جگہ کے یا کونسلر ہوتے یا کوئی عہدہ اس کے ہاتھ میں رہتا تو ہم اپنے منمانی سے فیصلے نہیں کرنا چاہیے بلکہ حق بات کیا ہے اس کے اوپر فیصلہ کرنا چاہیے اگرچہ وہ بات سچی میں صحیح نکلے تو آپ کو دو ثواب ملیں گے اگرچہ خدا نہ خواستہ آپ کا نیت نہیں تھا کہ کوئی برا کرے لیکن آپ نے فیصلہ کر دیا بعد میں پتا چلا کہ وہ برا فیصلہ تھا وہ غلطی تھا تو بھی کوئی حرج نہیں کیونکہ آپ کے نیت کی بنا پر اللہ تعالیٰ آپ کو ایک ثواب دیں گا اور اتنا ہی نہیں جب آپ پڑھیں گے صحیح مسلم حدیث نمبر 4547 میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں چند لوگ اللہ کے عرش کے بازو نور والے کرسیوں میں بیٹھے ہوئے ہوں گے نور سے بھرے ہوئے لائٹنگ اس کے اوپر ڈسپلے ہوتے رہتا ایسے کہ چیئرز میں چند لوگ بیٹھے ہوئے ہوں گے صحابہ فرمانے لگے اے اللہ کے نبی یہ کون لوگ ہیں بولے آپ جن کی بات کر رہے ہیں نا وہ کون سے لوگ ہوں گے بول کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو لوگوں کے درمیان میں حق بات کہتے ہیں حق فیصلہ سناتے ہیں ایسے لوگوں کے تعلق سے بولے اور اسی طرح سے جو حاکم ہوتا گھر کا جو بڑا ہوتا ایک شوہر ایک مرد گھر کا بڑا ہوتا تو اس کے درمیان میں سب کے فیصلے لائے جاتے ہیں گھر کے ذمہ داریاں اس کے اوپر رکھے جاتے ہیں وہ ہر ایک کا بھی حق صحیح معنی میں ادا کرتا کسی کو بڑے نگاہ سے نہیں دیکھتا کسی کو چھوٹے نگاہ سے نہیں دیکھتا کیونکہ اگرچہ وہ دیکھیں گا تو وہ انصاف نہیں کرتا ہے ہم لوگ اکثر دیکھتے رہتے عورت بچی کو ایک نگاہ سے مرد بچے کو ایک نگاہ سے دیکھتے اگرچہ ہم ایسے دیکھیں گے تو ہم وہ عرش کے سائے میں پہنچنے والے نہیں ہوں گے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انصاف کرنا ہی اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ مرتبے والا ہے انصاف کرنا یا چاہے وہ اپنے بچے اور بچیوں میں کرو اپنے بھائی بہن میں کرو اپنے بہو اور بیٹی میں کرو اب دیکھو مسئلہ گھر تک آ گیا بہو اور بیٹی میں دونوں میں کوئی فرق زیادہ نہیں دیکھنا بلکہ دونوں کو صحیح معنی میں سمجھنا صحیح معنی میں پیار و محبت سے ان کے ساتھ رہنا یہی اسلام سکھاتا ہے بیٹی کو ایک رول بہو کو ایک رول ہرگز نہیں دینا کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو گھر کا حاکم ہوتا ہے جو گھر کا بڑا ہوتا ہے جس کے اندر وہ طاقت ہوتی ہے کہ وہ دوسروں کے سامنے دوسروں کے لیے فیصلے سنائے تو اچھا فیصلہ کیا کرے کیونکہ ایسے فیصلے کرنے والا نور کے ممبروں پہ نور کے کرسیوں پہ آخرکار قیامت کے دن بیٹھا ہوا پائیں گا وہ تو یہ ایسے فیصلے ہیں پھر اگرچہ مرد گھر سے باہر ہے اور عورت اس کے ہاتھ میں اب کنجی ہے تو اس کو چاہیے کہ وہ صحیح فیصلے کرے اس کے شوہر کے مال دولت کو ضائع خرچ نہ کرے کیونکہ اس کو اس کے اوپر بھروسہ رکھے گیا شوہر بیوی کے اوپر بھروسہ رکھے گیا کہ میرا یہ جائیداد ہے تو اس کو میرا مال ہے میری عزت و آبرو ہے اس کو حفاظت سے کرنا یہ ہر شوہر اپنی بیوی کو کہتا ہے تو بیوی کا حق بنتا کہ اس کو صحیح معنی میں ادا کرے اس کو بیجا خرچ نہ کرے یہ خرید لیے وہ خرید لیے ایسا نہیں بلکہ صحیح معنی میں جو ضرورت رہتی ہے اسی کو خرچ کرنا جو ضرورت نہیں رہتی اس کو چھوڑ دینا الا یہ کہ اس کا شوہر واپس آ کے اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہ سنائے یہ ہر چیز بھی جڑی ہوئی ہے تو اگرچہ ہم انصاف کریں گے تو انشاءاللہ ہمیں اللہ کے عرش کے سائے میں جگہ